बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आप आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से कुछ खबरें और उनके तज़ियों के साथ। कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके 2.25 माह बाद इमरान खान अडयाला जेल में कैद। पीटीआई बानी पीटी इमरान खान से उनके वकील सलमान सफदर की सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद मुलाकात हो गई। उनकी हालत कैसी, उनकी तबीयत कैसी, इस सिलसिले में सलमान सफदर अडयाला जेल में जब मुलाकात करने गए तो वापस निकले तो इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान के साथ वो गाड़ी में बैठकर चले गए। इमरान खान ने क्या पैगाम भेजा होगा, जैसे ही उसकी तफसीलात आएंगी आपको आगाह करेंगे। नाज़रीन, जब अडयाला जेल में साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुलाकात के लिए बैरिस्टर सलमान सफदर निकले, उन्होंने मुख्तसर बात की। देखें, आप असल गौर करें कि अलीमा खान और उनकी बहनें जो एज इट इमरान खान कहते रहते, सलमान सफदर ने यकीनन वो बातें खुल के नहीं की। जो मुख्तसर बात की वो बताएं। अब ये तशवीश बढ़ती जा रही है, शायद कंटेनरों को निकलना होगा, आवाम को निकलना होगा, क्योंकि अदालतों से बज़ाहिर बादी नज़र में इंसाफ की तवक्को नहीं है। सलमान सफदर बैरिस्टर ने क्या कहा, ये सुनिए। सुप्रीम कोर्ट का हुक्म था, उसके मुताबिक मुलाकात करवाई गई। सर तक गए सर आप? बाकी आप रिपोर्ट में बताओ। कैसी से रखना चाहिए, बाकी रिपोर्ट में आप देखिएगा। आपको गाय में अच्छा नहीं लगता कि मैं आपके पास से गुजरता हूं, हो गया। सर इस हुक्म को आपके साथ रखे, कोई जाने से बड़ा रिलीफ है। बस काफी 3.5 घंटे आप खान साहब से मुलाकात में रहे हैं। 3 घंटे का मुलाकात सुप्रीम कोर्ट का। नाज़रीन, ये सलमान सफदर साहब की आपने बात सुनी। इसके अलावा मुल्क में इस वक्त सूरत हाल तशवीशनाक है। अब देखना यह है कि मौजूदा हुक्मरान इस मुल्क को इस खाई की तरफ निकालते हैं या दुनिया। दूसरी तरफ अलीमा खान ने जो गुफ्तगू की वो सुनिए। चीफ जस्टिस ने हिम्मत की है आज, तो मैं उसकी जरूर उसको खुशाली कहूंगी कि चीफ जस्टिस ने हिम्मत की है। ये हिम्मत तो जजेस को, इंसाफ का निज़ाम खत्म हुआ है, आपको पता है। लेकिन अगर इस चीफ जस्टिस ने सचमुच हिम्मत कर लिया ना, तो हम जरा हैरान भी हैं और अप्रिशिएट भी करें। हम अप्रिशिएट करें, लेकिन हमने देखें, हम इतनी गैर यकीनी मिलते हैं अरसा गुजारा 2.5 साल। हमने अदालतों के चक्कर लगाए, हमने देखा जब इंसाफ मिले, असली चीज़ हमें मांगनी चाहिए पाकिस्तान में, वो इंसाफ है। आप इंसाफ मांगेंगे, सारा कुछ ठीक हो जाएगा। किसी की जरूरत नहीं होगी गैर कानूनी काम करने की, किसी की जरूरत नहीं होगी अगर पाकिस्तान में इंसाफ हो रहा है। नाज़रीन, इंसाफ के बगैर कोई माशरा जानवर हो जाता है। जानवरों में इंसाफ नहीं होता। अल्लाह ताला ने इंसान को दुनिया में भेजा है इंसानियत के लिए, किसी पर जुल्म ना करो। इसीलिए हदीस मुबारक है, जालिम को हाथ से रोको, जुबान से बुरा चाहो, या सबसे कमजोर निशानी दिल में बुरा चाहो। लेकिन पाकिस्तान पे हज़ारे राय पर जो कदगन, जालमाना कदगन है, इसकी मिसाल माजी में मिलती ही नहीं। जितनी मर्जी डिक्शनरी निकाल लें, जितने मर्जी पॉइंट निकाल लें, बदकिस्मती है कि इस घर को आग लग गई घर ही के चिराग से। दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा में सेल अफरीदी ने अमन व अमान कायम रखने के लिए अहम इजलास की सदारत की और मुल्क में खसूसन खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दी को ख़त्म करने के लिए तमाम मुमकिन इकदाम करने की उन्होंने हदायत की। नाज़रीन, ये भी कहा जा रहा है कि इस वक्त इमरान खान की हमशीरे बहनें अपने भाई के लिए लम्हा फिक्रिया है। सुप्रीम कोर्ट के जज तक वो केस गया। खैरत बात तो ये होती कि वो साथ कहते, सुप्रीटेंडेंट अडयाला जेल को बुलाते और कंसर्न अथॉरिटी को बताते कि आपने किस कानून के तहत इनकी मुलाकातें रोकी हुई हैं। अगर एक सियासी पार्टी का सरबराह सियासत पर गुफ्तगू नहीं करेगा तो क्या वो उधर लूडो खेलेगा? अनबिलीवेबल है। दूसरी तरफ वजीर आजम पाकिस्तान पीस बोर्ड गजा में 19 तारीख या 20 तारीख को जाएंगे अमेरिका और वहां मिलेंगे। क्या इसराइल की सरबराही में पाकिस्तान की फौज वहां जाएगी? ये प्राइम मिनिस्टर वहां अमेरिकन प्रेसिडेंट या उनके लोगों से मिलेंगे और ये फैसला उसके बाद सामने आएगा
جبکہ حماس نے واشگاف لفظوں میں کلیئر کر دیا ہے کہ ہمیں ڈی آرم نہیں کیا جائے گا، کیونکہ اب بھی پیس امن بورڈ ہونے کے باوجود بھی امریکہ کا، جس میں یورپ نے شمولیت نہیں کی، پاکستان اس کا رکن ہے، اب بھی وہ ناحق فلسطینیوں کو شہید کر رہے ہیں، معصوم بچے، بزرگ، عورتیں، ہسپتال، سکول، کوئی بھی نہیں بچا۔ ناظرین، اب آ جاتے ہیں کہ عمران خان کو جو 13 کیس لگے ان میں سے زیادہ اپیلیں حکومت وقت کی ہیں جو عمران خان کے خلاف ہوئی تھی، لیکن کیا موجودہ حکمران 4 سال تسلسل، یہ پی ڈی ایم 1 تھی، نگران حکومت پارٹ 2 تھا، اب حکومت 3 ہے، جب 20 لوگوں کی سیٹوں والوں کو آپ اقتدار ملک کا دیں گے تو پھر ملک دینے والے اقتدار ان سے من پسند کام لیں گے۔ بلوچستان، افغانستان اور خیبر پختونخوا سے باہر، یہاں تک کہ اسلام آباد درندہ سفت دہشت گرد اسلام آباد قومی دارالحکومت، وفاقی دارالحکومت اسلام آباد پہنچ گئے، 135 کے قریب شہید اور 150 تو زیادہ زخمی ہوئے، اور ایک ایس ایچ او کو سسپینڈ کیا گیا۔ کریڈٹ لینے بڑے بڑے افسران آ جاتے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں ناظرین کہ گزشتہ روز عمران خان سے ملاقات علیمہ خان کی، ان کی بہنوں کی کیوں نہیں کرائی گئی، سلمان اکرم راجہ اور دیگر وکلاء کی کیوں نہیں کرائی گئی؟ اس کا مطلب ہے کہ موجودہ حکمران کوئی بھی سپیس پی ٹی آئی کو نہیں دینے جاتی۔ انہوں نے دھرنا دینا تھا بہنوں نے، اس کا ایک حل نکالا گیا، سپریم کورٹ نے 9 تاریخ رکھی، سلمان صفدر کو بھیجا۔ اب سلمان صفدر میڈیکل رپورٹ کیا پیش کرتے ہیں، قید تنہائی انہیں کتنی جگہ رکھا گیا، کس سیل میں رکھا گیا، بجلی کتنی دیر بند کی گئی، انہیں کون سی بیماری ہوئی، کون کون سے ڈاکٹر نے علاج کیا، اس کی تفصیلات پاکستان تحریک انصاف کے کارکن عمران خان کا اہل خاندان اوورسیز جاننا چاہتے ہیں، لیکن کہ بدقسمتی ہے کہ اس ملک میں سچ بولنا جرم ہے، کرائم ہے، کرائم۔ پراپوگنڈے جھوٹے پر اربوں روپے لگائے جا رہے ہیں، میں خبر دے رہا ہوں، جھوٹے پراپوگنڈے کرنے پر اربوں روپے لگا رہے ہیں، لگڑ بگڑ چمچے کرچوں کو نوازا جا رہا ہے، لیکن ملک تباہی کے دہانے پہنچ گیا ہے۔ نورین خان جو عمران خان کی مشیرہ، جب عمران خان سے ملاقات کرنے گئی، ان کی بہنیں تینوں تھیں، انہوں نے اس موقع پر کیا گفتگو کی، ان کی زبانی ہی سن لیتے ہیں۔ پورے پاکستان میں دفعہ 144 ہے، یہ ایک ایسا ملک ہے جس کے نام ہم بول سکتے ہیں، بولیں تو آپ کچھ بھی ہو سکتے ہیں، جیلوں میں جائیں، آپ کے گھروں میں گھس جائیں گے، تو بڑا اس وقت ظلم کا نظام ہے، اور اگر ہم سب نہ کھڑے ہوئے تو ہمارا کوئی گھر نہیں بچے گا، ہم سب کو اس کے خلاف مل کے جہاد کرنا چاہیے، ظلم کے خلاف۔ وہ کہتی ہیں کہ ظلم کا نظام ہے تو کہتے ہیں کفر کا نظام چل سکتا ہے ظلم، لیکن ظلم کا تو عرصہ دراز سے پاکستان میں چل رہا ہے، سب کتنی قربانیاں دیں، ظالم تھک ہی نہیں رہے، ظالم اپنے ظلم کی عروج پر ہے۔ پاکستان وطن عزیز قائد اعظم جس انہوں نے ہندوستان سے آزادی لی، لیکن ہم نے ظالموں نے ہم پر قبضہ کیا ہوا ہے۔ دوسری طرف ناظرین، ایک طرف وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی حکومت کے ساتھ تعاون کرتے ہیں، انہیں ہر ممکن ملک میں دہشت گردی کے خاتمے کے لیے وزیر اعظم سے ملاقات کی، اپیکس کمیٹی کا اجلاس بلایا جس میں تمام سیکورٹی اداروں انہوں نے کہا۔ دوسری طرف گزشتہ روز وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کا ریاستی اداروں کو نقصان پہنچانے کے مقدمے میں عدم حاضری پر وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے۔ کیا اب اسلام آباد پولیس ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کرے گی؟ 21 فروری تک دارمن ڈیٹ ڈال دی گئی، کیونکہ گزشتہ روز سہیل افریدی نے کنٹینر تیار کیا تھا، شاہد خٹک نے کہا کنٹینر میں لکھا آزادی یا موت، اب سٹیئرنگ پر سہیل افریدی ہوگا۔ کیا اس کے بعد ان کے وارنٹ گرفتاری نکالے گئے؟ ایک طرف سہیل افریدی نے بلوچستان کی مذمت کی جو ہر پاکستانی کو کرنی چاہیے، ان کے فرائض میں شامل ہے کہ پی کے میں افغانستان میں، دوسری طرف حکومت کی اس غلام ظلم گردشوں میں، دوسری طرف حکومت کی انتقامی کارروائیوں کا ختم ہے۔ عمران خان کی مشیرہ علیمہ خان جو پہلے بھی جیل میں رہی، جن پر واٹر کین سے حملے کیے گئے، لاٹھی چارج کیا گیا، بہنوں کو پکڑا گیا، علیمہ خان کے ناقابل وارنٹ گرفتاری جانے ہونے کا معاملہ ڈی ایس پی اظہر شاہ کے وارنٹ پر تعمیل کروائی۔ علیمہ خان نے ماربل فیکٹری ناکے پر جب بہن بھائی سے ملاقات کرنے تعمیل کروائی گئی،
ATC نے صادق آباد میں علیمہ خان کے ناقابل وارنٹ گرفتاری جاری کیے تھے. وارنٹ پہ وارنٹ، وارنٹ پہ وارنٹ، گرفتاریوں پہ گرفتاریوں، مقدمات پہ مقدماتی، ازارے رائے پر پابندی، ظلم، زیادتی، نا انصافی. وہ انصاف نام کی بھی کوئی چیز ہے آپ کو پاکستانی قوم کو دینے کے لیے؟ کعبے کس منہ سے جاؤ گے شرم اگر تم کو نہیں آتی. ناظرین، اب وزیر اعلیٰ کے وارنٹ گرفتاری، علیمہ کے وارنٹ گرفتاری، عدالتوں کا خاموش، ملک میں ایک بہت بڑے طوفان کا پیش خیمہ ہے. پراپوگنڈے پہ اربوں روپے لگائے جا رہے ہیں، لیکن ملکی مفاد میں فیصلہ کرنے کی بجائے چند شخصیات، چند حکمران 50 سال سے مسلط اس عوام پر لوگوں کی زندگی گرہن کر رہے ہیں. لوگ سولر تو کیا ملک چھوڑنا چاہتے ہیں جس ملک میں جان مال محفوظ نہ ہو، تعلیم، صحت، انصاف نہ ملے. جہاں انصاف نہ ملے وہاں ظالم ہوتا ہے، اور ظالم کا اللہ نے عبرتناک انجام رکھا ہے. پاکستان زندہ باد.